وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. صدر محترم، علماء کرام اور معزز حاضرین، آپ صبح سے رواداری کے سلسلے میں اسلامی تعلیمات کو سماعت فرما رہے ہیں، اور آپ کے سامنے یہ حقیقت بالکل واضح ہے کہ اسلام رواداری کا نام ہے، اس میں مزید کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے یہاں کہ اس طرح کے اجلاس کے قیام کی ضرورت کہاں سے آئی، اس کے وجوہ و اسباب کیا ہیں. تو چند منٹ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. پہلی وجہ یہ ہے کہ آج اس دور میں جو اسلام تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، باوجود کہ ہم اسلام سے دور جا چکے ہیں، اس کے باوجود اسلام اپنی حقانیت کو منوا رہا ہے، اس کی وجہ سے دشمنان اسلام میں ایک بے چینی پھیلی ہوئی ہے، اور اس بے چینی کے پیش نظر وہ اسلام کو متہم کر کے، دہشت گرد مسلمانوں کو قرار دے کر کے، اپنے نوجوانوں کو، اپنے لوگوں کو اسلام کی دعوت سے روکنا چاہتے ہیں. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ ہمارے وہ نوجوان جو جذباتی ہیں، جن کی صحیح دینی تربیت نہیں ہوئی ہے، جنہوں نے فہم سلف کی بنیاد پر دین کو سمجھا نہیں ہے، انہوں نے جو فتنہ اور فساد اسلام کے نام پر برپا کر رکھا ہے، جس کو ہم سب محسوس کرتے ہیں، یہ بنیادی سبب ہیں. اور اسی طریقے سے تیسرا سبب یہ ہے اس کا کہ ہم اسلامی تعلیمات کو ہم نے پشے پوش ڈال رکھا ہے، جس کی وجہ سے اس طرح کی باتیں آج جو ہے میڈیا پر آ رہی ہیں. اس کے لیے اس کا علاج کیا ہے؟ سب سے پہلی چیز اس کا علاج یہ ہے کہ ہم صحیح معنی میں مسلمان بن جائیں، اسلامی تعلیمات کو اپنے اوپر نافذ کریں. دوسرے علاج کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کی صحیح تربیت کریں. علماء امت کی یہ ذمہ داری ہے کہ نوجوانوں کو کتاب و سنت کے منہج پر، سلف صالحین کی فہم کی روشنی میں، ان کی صحیح تربیت کرنے کی کوشش کریں. اور تیسری چیز یہ ہے کہ اس کا علاج یہ ہے کہ ہم لوگوں کے سامنے اسلام کی دعوت کو، اپنے اخلاق، اپنے کردار اور دعوت کے جتنے وسائل ہیں، ان کو بروئے کار لے کر اس دعوت حقہ کو انسانیت کے سامنے پیش کریں. یہ اس کا صحیح علاج ہے، ورنہ اس طرح کے اجلاس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک کہ ہم اپنے نوجوانوں کی تربیت صحیح ڈھنگ سے نہ کر پائیں گے، اور اسی طریقے سے جو ہے اپنی دعوت کو، اسلام کی دعوت کو لوگوں تک، غیر مسلموں تک، برادران وطن تک جب تک ہم پہنچانے کی کوشش نہیں کریں گے، اس طرح کی فضا برقرار رہے گی اور اسلام کو متہم کیا جاتا رہے گا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی ذمہ داری کو سمجھیں، اور اسلام کی دعوت کو صحیح ڈھنگ سے لوگوں تک پہنچائیں، اور اپنے نوجوانوں کی صحیح اسلامی تربیت کریں. اللہ تبارک و تعالی جزائے خیر دے اس جلسے کے ذمہ داران کو، جناب مولانا عبدالسلام سلفی اور ان کے جو ہے ہمکار لوگوں کو جنہوں نے اس جلسے کا اہتمام کیا. اللہ ان کی ان کوششوں کو قبول فرمائے، اور بار بار اس طرح کے اجلاس کی انہیں توفیق عنایت فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی اس محفل اور مجلس کو ہم سب کی مغفرت اور بخشش کا ذریعہ بنائے، اپنے یہاں قبولیت سے ہمکنار فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.